فدائے رضا فتابِ رضا ہے فدائے رضا فتابِ رضا ہے فدا سنت کی جا فتابِ رضا اہل سنت کی جا فتابِ رضا میرے تاج شریعت محدث کبیر میرے تاج شریعت محدث کبیر میرے تاج شریعت محدث کبیر دونوں کا تو ہوا فتابِ رضا فتابِ رضا رضوِ دولہا نے دی ہے خلافت تجھے رضوِ دولہا نے دی ہے خلافت تجھے رضوِ دولہا نے دی ہے تجھے اور وکیل کیا فتابِ رضا اور وکیل کیا فتابِ رضا مسلکِ اعلی حضرت پہ ثابت قدم مسلکِ اعلی حضرت پہ ثابت قدم مسلکِ اعلی حضرت پہ ثابت قدم ہے ضیاء کی رضا فتابِ رضا ہے ضیاء کی رضا فتابِ رضا صلح کل لے کا خطرہ ہو کیوں کر اسے صلح کل لے کا خطرہ ہو کیوں کر اسے صلح کل لے کا خطرہ ہو کیوں کر اسے جو تیرا ہو گیا فتابِ رضا جو تیرا ہو گیا فتابِ رضا دوستوں پر وہ شفقت بھری ہے نظر دوستوں پر وہ شفقت بھری ہے نظر دوستوں پر وہ شفقت بھری ہے نظر دشمنوں کی کا
رضا خطاب رضا دشمنوں کی قضا خطاب رضا ہے بہار شریعت کا تو ترجمہ ہے بہار شریعت کا تو ترجمہ ہے بہار شریعت کا تو ترجمہ تجھ سے راضی رضا خطابِ رضا تجھ سے راضی رضا خطابِ رضا ساؤت افریقہ میں کس کو فالو کرے ساؤت افریقہ کو فالو کرے ساؤتھ افریقہ میں کس کو فالو کرے مرشدی نے کہا خطاب رضا زائد کتابیں ہوئی ہے تیری سو سے زائد کتابیں ہوئی ہے تیری سو سے زائد کتابیں ہوئی ہے تیری سب ہے دل سے لکھا خطاب رضا سب ہے دل سے لکھا خطاب رضا کوئی خوش ہو یا نہ راز ہو خوش ہو یا ناراض ہو اے جنید کوئی خوش ہو یا ناراض ہو اے جنید تجھ سے راضی تیرا خطاب رضا تیرا خطاب رضا ہے فدا اے رضا خطاب رضا اہل سنت کی جا خطاب رضا